बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, पटवारियों को मुबारक हो कि उनके कायद मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान और साबिक़ वज़ीर आला पंजाब जनाब हमज़ा शहबाज शरीफ को करप्शन केस से बरी कर दिया गया है। एंटी करप्शन के अदालत ने आज ये फ़ैसला सुनाया, इसकी तफसील बयान करेंगे। दूसरी, तेज़ी से नाज़रीन जो बदलते हुए आलमी और मुल्की हालात हैं उनकी वजह से पाकिस्तान में जो ही फार्म 47 वाली हुकूमत के ख़ात्मे और नए आम इंतखाबात का इम्कान यकीनी हुआ है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने मिन्नत समाजत करके नून लीग के सरबराह मियाँ नवाज़ शरीफ को दोबारा एक्टिव होने पर रज़ामंद कर लिया है। बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि 4-5 माह की रूपोशी और खामोशी के बाद आज मंजर आम पर आए हैं बड़े मियाँ साहिब, और उनकी सिफारिश पर पंजाब काबीना में 10 नए वज़रा शामिल करने की यकीन दहानी करवाई गई है उन्हें। बड़े मियाँ साहिब ऐसे ही मुफ्त में एक्टिव नहीं हुए। बहुत बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके लिए लेकर आए हैं कि उनकी सिफारिश पर सूबाई काबीना में 10 नए वज़रा पंजाब से लिए जाएंगे और उनकी ज़्यादा तादाद जनूबी पंजाब से होगी। ये पूरी तफसील आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। और इसके साथ साथ मियाँ शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी बड़े मियाँ साहब के कोटे से 5 वफाकी वज़रा और 5 वज़रा मुमलकत मज़ीद काबीना में शामिल करने का वादा कर लिया है और ये तमाम शमूलियतें 2 माह के अंदर होंगी, यानी फरवरी और मार्च में वक्फे से ये शमूलियतें करवाई जाएंगी। वफाकी काबीना में इजाफ़ा होगा और सूबाई काबीना में, ऐसा कहना है ज़राए का, और कुछ खुद गुफ्तगू भी की है मोहतरमा मरीम नवाज़ शरीफ ने, लेकिन जो पूरी खबर है वो नहीं बताई। वो खबर हम आपको दे रहे हैं एक्सक्लूसिवली। नाज़रीन, मियाँ नवाज़ शरीफ का ख्याल है कि वो मुल्क गिर सतह पर सियासी रहनुमाओं और नून लीगी अरकान कौमी व सूबाई असम्बली से मुलाकातें उसी वक्त करेंगे कि जब उन्हें तरक्याती फ़ंड्स और वजारतें तकसीम करने के हवाले से बाइख्तियार किया जाएगा। ज़राए का दावा है नाज़रीन कि चूँकि इस्टेब्लिशमेंट मौजूदा सेटअप को घर भिजवाने का फ़ैसला कर चुकी है, इसलिए उसकी तरफ से भी वफाकी और सूबाई काबीना में 20 नए वज़रा शामिल करने पर कोई एतराज़ नहीं किया गया, क्योंकि 1-2 माह की वजारतों का अगर कोई मज़ा ले लेगा तो मुक़्तदर कुव्वतों को इससे कोई गर्ज नहीं। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपके लिए कई धमाका खेज़ खबरें लेकर आए हैं और सबसे खौफनाक खबर एक नया गंदम स्कैंडल है, जिसके तहत एक बार फिर पंजाब के काश्तकारों की जेब पर अरबों खरबों रुपए का डाका डालने का मंसूबा बना लिया गया है। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि पंजाब के काश्तकारों पर की जेब पर अरबों खरबों रुपए का एक नया बहुत बड़ा डाका डालने का मंसूबा बना लिया गया है। ये मंसूबा क्या है, इसकी पूरी तफसील भी आज की इसी वीडियो में शामिल है। दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने 8 फरवरी के एहतजाजी जलसों का मुल्क गिर शेड्यूल और प्रोग्राम जारी कर दिया है। इसकी पूरी तफसील भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, कराची में कहाँ कहाँ क्या एक्टिविटी होगी 8 फरवरी को। नाज़रीन, जुडिशल कमीशन के आज के इजलास की तफसील भी आज की इसी वीडियो में शामिल है आपके लिए एक्सक्लूसिवली, जिसकी सदारत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस यहिया आफरीदी ने की। इसमें 10 की बजाय 9 एडिशनल जजेस के नामों की मंजूरी क्यों दी जा सकी, इसकी क्या वजह बनी, ये दिलचस्प तफसील भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हम हस्बे मामूल अपने नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि ये चैनल आपका अपना है, आप इसे सब्सक्राइब करें, घंटी का निशान ज़रूर दबाएं और हमारी जो वीडियोज़ हैं उन्हें लाइक करें, उन्हें शेयर करें, ख़ास तौर पर अपने फेसबुक ग्रुप्स और व्हाट्सएप ग्रुप्स में उन्हें लाजमी शेयर करें, क्योंकि जो पैगाम हम दे रहे हैं वो हमारा पैगाम नहीं है, वो आपका पैगाम है, आपके और हमारे कायद मियाँ मोहम्मद
آپ کی اور ہمارے قائد جناب عمران خان کا پیغام ہے اور 25 کروڑ عوام کا پیغام ہے۔ تو ناظرین اب چلتے ہیں خبروں کی طرف۔ جوڈیشل کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے ایڈیشنل ججز کے لیے 9 ناموں کی منظوری دے دی ہے۔ ذرائع کے مطابق چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، جس میں لاہور ہائی کورٹ کے لیے ایڈیشنل ججز کے ناموں پر غور کیا گیا۔ جوڈیشل کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے ایڈیشنل ججز کے لیے 9 ناموں کی منظوری دے دی، جبکہ 10ویں نمبر کے لیے کوئی بھی امیدوار مطلوبہ ووٹ حاصل نہیں کر سکا۔ جن ناموں کی ناظرین منظوری دی گئی ہے ان میں حسن نواز مخدوم، ملک وقار حیدر آوان، سردار اکبر علی، ملک جاوید اقبال وینس اور سید احسن رضا کاظمی شامل ہیں۔ جوڈیشل کمیشن نے محمد جواد ظفر، خالد اسحاق، ملک محمد اویس خالد اور چودھری سلطان محمود کے نام بھی منظور کر لیے ہیں، اور ان تمام جج صاحبان کو مبارک ہو جو پنجاب ہائی کورٹ میں ایڈیشنل جج بھرتی ہو گئے ہیں۔ ناظرین ذرائع کے مطابق جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کا اعلامیہ کچھ دیر تک باضابطہ جاری کیا جائے گا۔ جب تک آپ یہ ویڈیو سن رہے ہوں گے یہ اعلامیہ جاری ہو چکا ہوگا۔ اس سے قبل جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو 10 ایڈیشنل ججز کے لیے 49 نامزدگیاں موصول ہوئی تھیں۔ 10 ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کے لیے 4 ڈسٹرکٹ سیشن ججز اور 45 سینئر وکلاء کے ناموں پر غور کیا گیا۔ تو ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے 8 فروری کو جو احتجاج کے معاملے پر پی ٹی آئی نے حتمی شکل سارے پروگرام کو دے دی ہے۔ 8 فروری کو پی ٹی آئی اسلام آباد میں کوئی احتجاج نہیں کرے گی، اور جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے اسلام آباد کی وہ ثوابی والے جلسے میں شرکت کرے گی۔ ناظرین 8 فروری کے احتجاج کے معاملے کو لے کر آج تحریک انصاف کا اہم اجلاس ہوا، اور اس میں پورے پاکستان کی جو قیادت ہے اس نے ورچوئل شرکت کی، اور یہ طے پایا کہ صرف جو جلسہ ہے وہ خیبر پختونخوا میں ثوابی کے مقام پر ہوگا اور پنجاب میں مینار پاکستان پر، اور اس کے لیے آج درخواست دے دی گئی تھی، پھر عدالت سے بھی رجوع کیا گیا۔ اس کی تفصیل بھی ابھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اسلام آباد کی قیادت اور کارکنان ثوابی جلسے میں شرکت کریں گے۔ پنجاب کے ورکرز اور قیادت لاہور میں شرکت کرے گی۔ جنوبی پنجاب کے 13 اضلاع اپنے اپنے حلقوں میں احتجاج کریں گے، جبکہ سندھ کی قیادت کراچی سمیت اپنے اپنے حلقوں میں احتجاج کرے گی۔ قبل ازیں ناظرین لاہور ہائی کورٹ نے لاہور کی ضلعی انتظامیہ کو پی ٹی آئی کی 8 فروری کو مینار پاکستان پر جلسے کی درخواست پر شام 5 بجے تک فیصلہ کرنے کی ہدایت دی کی، لیکن 5 بجنے کے بعد مزید خاصا وقت گزر چکا ہے، لیکن ابھی تک اس حوالے سے منظوری نہیں دی گئی۔ ناظرین مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کی پارٹی رہنماؤں اور ارکان اسمبلی سے گزشتہ روز ملاقاتوں کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبائی کابینہ میں توسیع کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے، جس کے تحت آئندہ 2 ماہ میں 10 نئے وزراء کو صوبائی کابینہ میں شامل کیا جائے گا۔ ناظرین مسلم لیگ نون کے ذرائع کا کہنا ہے کہ پنجاب کابینہ میں شامل کیے جانے والے نئے وزراء میں اکثریت کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہوگا، تاکہ اس خطے کو زیادہ نمائندگی دی جا سکے۔ نواز شریف اور مریم نواز ڈویژنل سطح پر ارکان اسمبلی سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، جن میں ممکنہ وزراء کے نام شارٹ لسٹ کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین پاکستان کو پستی کی طرف دھکیل دیا گیا ہے، اب ٹھہراؤ ہے، خوش آئند ہے۔ نواز شریف نے اس حوالے سے گفتگو کی، اور ملاقاتوں کے دوران پارٹی قیادت کو پنجاب کابینہ کی توسیع کا گرین سگنل بھی دیا گیا، اور حتمی منظوری کے بعد اب نئے وزراء کے ناموں کا اعلان کیا جائے گا۔ یہ سارا پریس ریلیز آج جاری کیا گیا ہے وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کی طرف سے۔ اس پریس ریلیز میں ناظرین یہ بھی کہا گیا ہے
کہ پارٹیز رائے کے مطابق اس توسیع کا مقصد حکومتی امور کو مزید مؤثر بنانا اور صوبے کے مختلف علاقوں خاص طور پر جنوبی پنجاب کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا ہے۔ تو ناظرین، جب بھی عام انتخابات قریب آتے ہیں تو جنوبی پنجاب کی قسمت جاگ پڑتی ہے۔ وہاں کے جو الیکٹیبلز ہیں وہ سرائیکی صوبے کا بھی نعرہ لگا دیتے ہیں، اور جو پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہوتا ہے وہ اس علاقے میں زیادہ ترقیاتی کام بھی کروانے لگ جاتا ہے۔ وہاں سے کچھ مزید ارکان اسمبلی کو کابینہ میں شامل کر لیا جاتا ہے، اور اس طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ جناب جنوبی پنجاب کا احساس محرومی دور ہو گیا ہے۔ احساس محرومی وہیں کا وہیں پڑا رہ جاتا ہے، 10-20 لوگوں کا احساس محرومی دور ہو جاتا ہے۔ یہ کہانی ہے بیچارے جنوبی پنجاب کی یا سرائیکی خطے کی۔ بڑی افسوسناک صورتحال ہے، اور ایک بار پھر وہی کرنے جا رہی ہے نون لیگ۔ لیکن اس سے بھی بڑی اور خوفناک خبر یہ ہے ناظرین کہ پنجاب حکومت نے کسانوں سے گندم کی خریداری کے لیے ایک بالکل ہی نئی عجیب و غریب پالیسی مرتب کر لی ہے، جس کے تحت اب گندم کی خریداری نجی کمپنیاں کریں گی۔ ناظرین، پچھلے سال آپ کو یاد ہوگا کہ پنجاب حکومت نے خریداری نہیں کی تھی تو فلور ملز نے اور آڑتیوں نے خریداری کی تھی، اور 4,000 روپے من والی گندم انہوں نے 2,500، 2,600، 2,700، 2,800 روپے من اور 3,000 روپے من خریدی تھی۔ اس بار کیا ہونے جا رہا ہے یہ بھی سن لیں۔ بڑی خوفناک صورتحال ہے ناظرین کہ پنجاب حکومت نے گزشتہ سال کی طرح رواں سال بھی کاشتکاروں سے گندم نہ خریدنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بڑی ناظرین افسوسناک دکھ بھری داستان کہ سپورٹ پرائس کا اعلان کرنے کے باوجود حکومت گندم نہ خریدے۔ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہے کاشتکاروں کے ساتھ۔ اتنی مہنگی کھاد، بیج، زرعی ادویات کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، لیکن جب ان کی فصل کی فروخت کا وقت آتا ہے تو حکومت ان سے گندم خریدنے پر تیار نہیں ہوتی، حالانکہ آئین اور قانون کے تحت یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ ہر سال سپورٹ پرائس کا اعلان کرے اور پھر اس سپورٹ پرائس پر خریداری کا انتظام یقینی بنائے۔ کاشت ہمارے ملک کی جو کاشتکاروں کی تنظیمیں ہیں وہ کچھ مضبوط ہوتی، یا ہماری عدالتوں میں کوئی دم خم ہوتا تو وہ ان کو یہ جو حکمران ہیں ان سے اس حوالے سے جواب طلبی کر سکتے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مسلسل دوسرے سال اس بار پھر کاشتکاروں کی جیب پر بہت بڑا ڈاکہ مارنے کی تیاری ہی کی جا رہی ہے۔ نئی پالیسی کے ناظرین اعلان کے بعد محکمہ خوراک کے افسران میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ کاشتکاروں میں تو تشویش کی لہر دوڑی ہی ہے۔ محکمہ خوراک کے افسران میں کیوں دوڑی ہے؟ کیونکہ ان کی جو دہاڑی لگتی تھی 3-4 ماہ کا وہ سیزن لگاتے تھے، وہ سیزن بھی خراب، اور بلکہ آئندہ کے لیے انہیں اپنی نوکریوں کے لالے پڑ گئے ہیں کہ اگر نجی کمپنیوں نے 1 سال خریداری کر لی اور یہ حکومت کو سواد آ گیا کہ بھی ہماری جان چھوٹ جائے گی، تو اس کے بعد آپ خود سوچیں کہ اس ملک میں اس صوبے میں محکمہ خوراک کی پھر کیا ضرورت رہ جائے گی جب انہوں نے خریداری ہی نہیں کرنی۔ تو اتنے بڑا محکمہ اور اس کے دفاتر اور اس کے ملازمین اور اس کے افسران اور اس کے بیوروکریسی کا جو اتنا بوجھ ہے صوبائی خزانے پر، وہ کیوں برداشت کیے جائے؟ تو اس لیے بہت بڑے پیمانے پر ڈاؤن سائزنگ کا پروگرام بھی بنایا جا رہا ہے محکمہ خوراک میں، یہ بھی کہنا ہے ذرائع کا۔ اور اس سے اگلی بات سن لیں کہ جو پنجاب حکومت ہے وہ پچھلے سال کی طرح نہ صرف کاشتکاروں سے گندم نہیں خریدے گی، بلکہ محکمہ خوراک پنجاب جو ہے وہ گندم سٹور کرنے کے لیے ان نجی کمپنیوں کو سرکاری گودام کرائے پر یا ٹھیکے پر دے دے گا۔ یوں سمجھ لیں کہ پورا ملک ہی یہ لوگ نا ریل گاڑیاں ٹھیکے پر دی جا رہی ہیں۔ جو PIA ہے اس کو کہتی تھی کہ ہم ذاتی طور پر خریدنا چاہتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب، اور جو محکمہ خوراک ہے اب وہ پورے کا پورا ٹھیکے پر دیا جا رہا ہے۔ وہاں پر لاکھوں من ٹن گندم رکھنے کے لیے جو بہت بڑے بڑے اسٹور ہیں، اربوں روپے مالیت کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ بھی اب نجی کمپنیوں کو دے دیا جائے گا،
और वो अब अपनी मर्ज़ी की कीमतों पर काश्तकारों से गंदम ख़रीदेंगे और इन बड़े बड़े स्टोरों में रखेंगे और फिर लाखों करोड़ों रुपया अपना मुनाफा कमाएंगे। ये है इस मुल्क के काश्तकार का हाल और ये है उस सूबे की वज़ीर आला का हाल कि जिसका दावा है कि वो आवाम के लिए, काश्तकारों के लिए बहुत अच्छी पॉलिसियाँ बना रही हैं। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि ये इक़दाम हुकूमत की जानिब से किसानों की गंदम की ख़रीदारी के अमल को मज़ीद फ़आल और मुनज़्ज़म बनाने की कोशिश है। ये सरकारी बयान का ये जुमला मैंने ज़रूर पढ़ना मुनासिब समझा कि मारते भी हैं और रोने भी नहीं देते। महकमा खुराक पंजाब और वफाकी हुकूमत पास्को को बंद करने का फ़ैसला कर चुकी है, ऐसा कहना है ज़राए का। और हुक्काम के मुताबिक ये फ़ैसला महकमे में करप्शन के बायस किया जा रहा है। करप्शन तो मुल्क के हर महकमे में है, पुलिस में भी है, पुलिस को भी बंद कर दें, रेलवे में भी है, रेलवे को बंद कर दें, मैपको में अपना वापडा में है, वापडा को भी बंद कर दें। आप किस किस महकमे को बंद करेंगे? करप्शन का ये बड़ा इलाज आपने ढूंढा है। बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है नाज़रीन। काश्तकार रहनुमा चीख रहे हैं लेकिन उनकी खामोश चीखें सुनने वाला कोई नहीं, क्योंकि इसका इन्होंने पहले पक्का इलाज कर लिया, उसके बाद अब ये लोगों के गले काट रहे हैं। पक्का इलाज क्या हुआ? इन्होंने मीडिया को ख़रीद लिया, इन्होंने अदलिया को ख़रीद लिया, इन्होंने आला अदलिया को बेज़ुबान करने के लिए 26वीं आइनी तरमीम मंजूर कर ली। अब अगर कोई चीखेगा तो उसकी जो चीखें हैं वो मेन स्ट्रीम मीडिया पर सुनाई नहीं देंगी। अगर कोई चीखेगा तो सुओ मोटो एक्शन कोई आला अदालत नहीं लेगी। तो इन चीखों को हम खामोश चीखें ही कह सकते हैं। तो नाज़रीन, एक बड़ा दिलचस्प लतीफ़ा है, मामला तो बड़ा अफसोसनाक और दुखी है, लेकिन इसको समझने के लिए वो लतीफ़ा हम आपको सुनाना ज़रूर समझते हैं कि ये किस तरीके से हमलावर हुए हैं काश्तकारों पर और उनकी जेब पर जो अरबों खरबों का डाका डाला जा रहा है उसको इन्होंने किस तरह मैनेज किया है। पंजाब में नाज़रीन एक सहराई इलाका, पूरे हिंदुस्तान में एक सहराई इलाके में एक कबीला रहता है सांसी। सांसी कबीला जो है नाज़रीन, वो गीदड़ों का और बिल्लियों का शिकार करके खाता है। तो किसी ने सांसी से कहा कि आप गीदड़ों का बेशक शिकार करते रहें, लेकिन आप बिल्ली का शिकार न किया करें, क्योंकि हमने बुज़ुर्गों से ये सुना है कि जो बिल्ली की आह है, जो बिल्ली की चीख है, वो सीधी 7वें आसमान तक जाती है। और ऐसा ना हो कि बिल्लियों का शिकार करने की वजह से आप लोगों पर कभी खुदाई अजाब नाज़िल हो जाए। तो इस पर उस सांसी ने बिल्कुल बेपरवाही के अंदाज में कहा जैसे इतनी खौफनाक वार्निंग से का उसकी सेहत पर कोई असर ही नहीं हुआ होता। वो कहता आप इसकी फ़िक्र न करें 7वें आसमान तक चीख जाने की, क्योंकि हम शिकार इस तरीके से करते हैं कि चीख निकलने ही नहीं देते। तो ये जो हमारी हुकूमतें हैं ये भी काश्तकारों का शिकार अब इस तरीके से कर रही हैं कि उनकी चीख निकलने ही नहीं दी जाएगी। जो मेन स्ट्रीम मीडिया है इस डकैती पर ना पिछले साल बोला था और अब ना इस साल बोलेगा, लेकिन बहरहाल हम ये आवाज़ एहतजाज आपके साथ मिलकर बुलंद करते रहेंगे कि ये जुल्म की इंतहा है कि उनके इस्तेमाल की चीज़ें, जो बिजली है, जो खाद है, जो डीज़ल पेट्रोल है, जो ज़रिया अद्वियात हैं, जो बीज है और जो दीगर अशिया हैं, जो मजदूरी है, वो रॉकेट की स्पीड से बढ़ती जा रही है और कीमतें हैं वो मुसलसल गिर रही हैं। यानी 4 साल पहले अगर 4000 थी तो फिर उन्होंने 3500 कर दी, फिर 3 कर दी, फिर 2800 कर दी और इस साल वो पता नहीं 2500 रुपये मन ख़रीदते हैं या 3000 रुपये मन ख़रीदते हैं। अभी तक यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता और काश्तकारों में तशवीश की लहर दौड़ चुकी है। अब ये सुन लें कि ये करप्शन के मामला कैसे हैं कि एंटी करप्शन अदालत, जिसको लोग आंटी करप्शन भी कहते हैं, लाहौर की जो एंटी करप्शन अदालत है उसने रमज़ान शुगर मिल्स करप्शन केस में शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज को 7 साल बाद बरी कर दिया है।
7 سال یہ کیس چلا اور اس دوران ان ملزموں نے حکومت بھی کی اس ملک پر، اس صوبے پر، اور کیس بھی چلتا رہا اور آخرکار وہ بری ہو گئے ہیں۔ کس جج کی مجال ہے کہ ملک کے وزیر اعظم کو یا سابق وزیر اعلیٰ کو کرپشن میں سزا دے؟ تو ناظرین، عدالت کے جج سردار محمد اقبال ڈوگر نے فیصلہ سناتے ہوئے دونوں رہنماؤں کو الزامات سے بری کرنے کا حکم دے دیا۔ تو اب آپ دیکھ لیں، ہم پیش گوئی کر رہے ہیں کہ اگر نون لیگ کی حکومت دوبارہ کبھی اس ملک میں آئی تو یہ جو جج ہیں اینٹی کرپشن عدالت کے سردار محمد اقبال ڈوگر، یہ بھی کسی طرح، جس طرح آج ہم نے لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحبان کے تقرر کی خبر دی ہے، ان کا نام بھی مستقبل کے جو جسٹس ہوں گے ہائی کورٹ کے ان میں ضرور شامل ہوگا، کیونکہ اس نے بڑا تعاون کیا ہے میاں شہباز شریف اور شریف خاندان کے ساتھ، اور یہ ہمیشہ سے ایسے ہی کرتے چلے آ رہے ہیں۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جنہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کا نیا چیف جسٹس بنانے کا منصوبہ ہے، وہ بھی ایک کیس میں بری کر چکے ہیں شریف خاندان کو، ایک بہت ہی خوفناک قسم کے کیس میں۔ تو ناظرین، فروری 2019 کو نیب نے شہباز شریف اور ان کے بیٹے حمزہ شہباز کے خلاف رمضان شوگر مل کیس میں ریفرنس دائر کیا گیا تھا۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر شوگر ملز کے لیے گندے نالے کو 21 کروڑ روپے سے قومی خزانے کے ذریعے تعمیر کروانے کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ یعنی جو شوگر مل کا نالہ تھا وہ اپنے مقصد کے لیے انہوں نے بنوانا تھا، لیکن اس کو انہوں نے سرکاری فنڈ سے تعمیر کروا دیا اور 21 کروڑ روپے اپنی جیب میں ڈال لیے۔ یہ تھا ان پر کیس۔ 3 فروری کو شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے وکیل نے حتمی دلائل دیتے ہوئے کہا کہ یہ ترقیاتی منصوبہ 2014-15 میں نالے کی منظوری کے لیے دیا گیا تھا۔ یہ نالہ اس وقت کے ممبر صوبائی اسمبلی مولانا رحمت اللہ کی درخواست پر بنایا گیا تھا اور اس میں حمزہ شہباز کا کوئی کردار نہیں تھا۔ اس نالے کو 10 گاؤں استعمال کر رہے ہیں۔ وکیل نے بتایا کہ نیسپا کی رپورٹ کے مطابق شوگر ملز کا پانی گندے نالے میں زیادہ گرتا ہے جبکہ باقی علاقوں کا پانی کم ہے۔ تو ان وجوہات کی بنا پر یوں سمجھ لیں کہ بات تو کہتے ہیں نا، بات تو سچی ہے مگر بات ہے رسوائی کی۔ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی کہ ان کو کبھی کوئی سزا نہیں ہوگی جو طاقتور لوگ ہیں۔ مشہور یہ ہے مقولہ کہ جو قانون ہے یہ مکڑی کا جالا ہے، طاقتور سے توڑ کر گزر جاتا ہے اور جو کمزور ہے وہ اس میں پھنس جاتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔